بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین کرام. اگر زندگی میں خوش رہنا چاہتے ہو تو ایک بار ان باتوں پر عمل کر کے ضرور دیکھ لے، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. دوسروں سے شکوی شکایت کم کر دے، اللہ کی بغیر کسی اور سے کوئی امید لگائے نہ رکھے، ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کرے ان نعمتوں کے لیے جو اللہ نے آپ کو دی ہے، اپنی مسائل کے بارے میں کم سوچے، فکر نہ کرے، اللہ پر بھروسہ رکھے، مسائل کے حل کے لیے اپنی پوری کوشش کرے، نتائج کے بارے میں فکر مند نہ ہو، صرف اتنی ذمہ داریاں قبول کرے جتنی کر سکے، اپنی ساقت سے زیادہ کام لینے سے گریز کرے، اپنے لیے وقت نکالے اور تنہائی میں اللہ سے باتیں کرے، اپنے ارد گرد اور رشتہ داروں کو خوش رکھے، آپ کو بھی خوشی ملے گی. دوسروں کی برائیوں پر نظر مت رکھے بلکہ اپنی اصلاح کی کوشش کرتے رہے، دوسروں پر تنقید کرنا چھوڑ دے، اللہ پر بھروسہ رکھے اور اپنی محنت پر پورا یقین کرے، اپنی سی نیچے والے لوگوں کی طرف دیکھے، رات کو جلدی سو جائے اور صبح جلدی اٹھے، ہر کام وقت پر کرنے کی کوشش کرے، آج کا کام کل پر مت چھوڑے، ہر ایک کے بارے میں اچھا سوچے، آپ کو خوشی نصیب ہوگی، منفی سوچوں کو ختم کر دے بلکہ ہمیشہ مثبت سوچے. پانچ وقت کی نماز تمام پریشانیوں کو ختم کر دیتی ہے. دن کی کسی پہر میں ضرور کم سے کم 10 منٹ کے لیے ضرور آرام کرے، اگر نیند نہ بھی آئی لیکن اپنی آنکھیں بند کر کے آرام کرے. انسانی جسم مشین کی طرح کام کرتا ہے، مشین کی طرح جسم کو بھی آرام کی ضرورت ہوتی ہے. اپنی پریشانی کو اپنی کسی قریبی دوست یا رشتہ دار سے ضرور شیئر کرے. اپنے آپ کو کبھی بھی بیکار نہ رکھے بلکہ کسی نہ کسی کام میں ضرور مصروف ہو جائے. دوسروں کو عزت دے، جواب میں آپ کو بھی عزت اور خوشی نصیب ہوگی. اگر آپ کسی سے ناراضگی ہے تو اس کو جلد ہی ختم کر دے. ورزش کو زندگی کا لازمی حصہ بنا لے، اگر ورزش نہیں کر سکتی تو روزانہ کی بنیاد پر واک کرے، روزانہ چند منٹ کے لیے لیٹ کر لمبی لمبی سانسیں لے، نیکی اور بلائی کی کام کرتے رہے. نیکی اور بلائی کرنے سے انسان کو اندر سے خوشی نصیب ہوتی ہے. ہر مشکل میں صرف اللہ سے رجوع کرے، صبر اور نماز سے مدد لے، خود سے ہی کسی کے بارے میں کوئی رائے قائم نہ کر لے بلکہ حسن وزن رکھے. موت کو ہمیشہ یاد رکھے، آپ دنیا کی پریشانیوں سے نجات پا لیں گے.